شگوفه کا غلاف کہ ماما اوروا قابل اعتماد ذریعہ اتحاد حلقہ اوروا مقنونہ پردہ نشین پوشیدہ مقنونہ غشرہ خوشحالی اور شادابی غشرہ صحیفہ ریت اور سخت زمین کے درمیان والی زمین صحیفہ فنوہ گھنے بالوں والی فنوہ ماضیہ فضیلت برتری فوقیت ماضیہ ازکا پاکیزہ پاک دامن نیک ازکا لبیبہ عقل مند فہم و فراست والی لبیبہ نشرہ نرم ہوا نشرہ اشابہ ہریالی سبزے کی کثرت اشابہ شبرہ عطیہ بخشش شبرہ ربابہ ربابہ بامانہ سرداری ربابہ